السلام علیکم. ماورا حکین کی پیدائش 28 سپتمبر 1992 میں کراچی پاکستان میں ہوئی. ان کے بچپن جو گزرا وہ اسلام آباد میں, جہاں ان کے تین بھائی بہن عروا حکین, انس اے یزدان اور فرحان حکین کے ساتھ وہ رہتی تھیں. ماورا کا اصل نام ماورا حسین تھا, لیکن وہ پروفیشنل طریقے سے اپنا نام حکین کہلواتی ہیں. ماورا نے اپنی کیریئر میوزک پر وی جے کی اے آر وائی میوزک پر وی جے کے طور پر شروع کیا تھا. 2009 میں ڈیبیوٹ کیا انہوں نے, پھر ایکٹنگ کی طرف رخ کیا اور ڈراما سیریل مریم سے اپنا کیریئر سٹارٹ کیا. ان کی پرفارمنس کے لیے انہوں نے آہستہ آہستہ میں پہچان کروائی, اور بعد میں وہ کئی اور سکسیزفل ڈراماز جیسے کہ سمی, یہاں پیار نہیں ہے اور دیسی میں بھی کام کر چکی ہیں. ایکٹنگ کے علاوہ ماورا نے کیا پاکستان برانڈز اور ڈیزائنر کے لیے ماڈل رولز. وہ کئی فیشن شوز پر ریم واک کر چکی ہیں اور کئی میگزینس کے کور پیج پر بھی آئی ہیں نظر. ماورا نے 2016 میں بالی ووڈ فلم سنم تیری قسم سے اپنی فلم کیریئر شروع کیا. بعد میں انہوں نے پاکستان فلم جوانی پھر نہیں آنی اور کلاباس میں بھی کام کیا. اپنے کیریئر کے علاوہ ماورا تعلیم کی لیے بڑی ہی شوقین ہے. ان کا ماورا 2016 میں بالی ووڈ فلم سنم تیری قسم سے اپنی فلم کیریئر شروع کرتی ہیں. بعد میں انہوں نے دو پاکستانی فلمز جوانی پھر نہیں آنی 2 اور الباز میں بھی کام کیا. اپنے کیریئر کے علاوہ ماورا کا ایجوکیشن پر بہت شوق ہے. ان کا بیچلر ان لاء LLB ڈگری یونیورسٹی آف لندن سے ہے. اب تک ماورا پاکستان کی سب سے مشہور ایکٹرس میں سے ایک ہے اور انسٹاگرام اور ٹویٹر جیسے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر ان کی لاکھوں فالوورز ہیں. کیسے رہی ماورا کی بایوگرافی؟ آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کا بٹن ضرور دبائیے گا. اس کے ساتھ ساتھ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے. جزاک اللہ, اللہ حافظ.